نام ہے گم جس میں وہ نام خدا کا سب نام ہے گم جس میں وہ نام خدا کا یہ کام وہ کام ہر کام خدا کا حمد باری تعالیٰ کے لیے میں دعویٰ دیتی ہوں اپنے ادارے کی معزز ٹیچر مس قمر کو کہ آپ آئیے اور حمد باری تعالیٰ جو وہ عطا کرے والبصير